शरफ कबूलियत नसीब फरमाए। मेरे मोहतरम दोस्तों, वैसे तो अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर अरबहा बल्कि खरबहा एहसानात फरमाए। अल्लाह के एहसानात इतने हैं कि हम अगर सारी ज़िंदगी सिर्फ अल्लाह के एहसानात को शुमार करना चाहें, गिनना चाहें, हमारी ज़िंदगियां ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन अल्लाह के एहसानात और इनामात को हम शुमार में नहीं ला सकते। अल्लाह ने जितने एहसानात हम सब के ऊपर फरमाए हैं, तमाम के तमाम एहसानात में सबसे बड़ा एहसान, सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ा इनाम अल्लाह ने जो हम पे फरमाया, वो खुद अपने कलाम पाक में अल्लाह ने जिक्र किया है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फ़ीहिम रसूला। अल्लाह फरमाते हैं कि मेरा सबसे बड़ा एहसान इस कायनात पे ये है कि मैंने आमिना के लाल अपने हबीब मोहम्मद अरबी को नबी, पैगंबर और रसूल बनाकर भेजा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस कायनात पे सबसे बड़ा इनाम और सबसे बड़ा एहसान और सबसे बड़ी नेमत है। और अल्लाह ने जितनी हमें नेमतें अता फरमाई है, हर नेमत के इतने फ़ायदे हैं कि हम एक नेमत के फ़ायदों को शुमार नहीं कर सकते। समझाने के लिए सिर्फ अर्ज़ कर रहा हूँ कि अल्लाह ने हमें नेमत तो सिर्फ एक आँख दी है, और इस एक आँख से हमने अल्लाह के कितने इनामात को पाया, कितनी नेमतों को पाया, कितने फ़ायदे हमने सिर्फ एक आँख से हासिल किए। सारी ज़िंदगी हम अल्लाह की इस एक नेमत के फ़वाइद को शुमार करना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते। जब हम अपने वजूद में जो अल्लाह ने हमें नेमतें दी हैं, जब इस एक नेमत के हम फ़ायदे शुमार नहीं कर सकते, तो जिस नेमत को अल्लाह ने सबसे बड़ा एहसान कहा, अल्लाह ने सबसे बड़ा इनाम कहा, उस आमिना के लाल के वजूद पाक से इस कायनात को कितने फ़ायदे हुए। इंसानियत थक सकती है, लेकिन हुजूर पाक की ज़ात मुबारक के फ़ायदे कायनात शुमार नहीं कर सकती। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात से इस उम्मत और इस कायनात को जो सबसे पहला और सबसे बड़ा और सबसे बुनियादी फ़ायदा हासिल हुआ, वो ये है कि हम सारे अब्द तो थे, लेकिन हमारे पास अब्दियत नहीं थी। अगर अब्द को अब्दियत मिली है तो वजूद मोहम्मद मुस्तफ़ा के सदके नसीब हुई है। और इस उन्वान को मैंने चंद दिन पहले आप हजरात के सामने बड़ी तफसील से जिक्र किया था। मैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात से जो दूसरा फ़ायदा इस उम्मत और इस कायनात को हासिल हुआ, मैं इख्तिसार के साथ उस फ़ायदे को ज़रा तफसील से बयान करना चाहता हूँ कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात से इस उम्मत को दूसरा सबसे बड़ा और बुनियादी फ़ायदा क्या मिला। मेरे मोहतरम दोस्तों, सबसे पहले तो ज़ात रिसालत का फ़ायदा अब्दियत है। अब्दियत का मतलब ये है कि हम अब्द थे, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि हमारा माबूद कौन है। हम अब्द तो थे, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि अब्द के अब्दियत होने के तकाजे क्या हैं। नमाज अब्दियत है, रोज़ा अब्दियत है, ज़कात अब्दियत है, हज अब्दियत है, कुर्बानी अब्दियत है, रुकू अब्दियत है, सजदा अब्दियत है, अल्लाह के रास्ते में दावत और तबलीग का काम करना ये अब्दियत है। अपनी जान को मुट्ठी में लेकर कुफार के मुकाबले में जिहादो किताल के लिए निकलना ये अब्दियत है। खाने पीने, उठने बैठने, जागने सोने, सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक, सारी की सारी जिंदगी में जो जीने के उसूल, तौर तरीके, ज़वाबित जो आमिना के लाल ने बताए हैं, ये सारी की सारी अब्दियत में शामिल है। और ये सारी की सारी चीजें अगर हमें मिली है तो वजूद मोहम्मद मुस्तफ़ा के सदके नसीब हुई है।
इस उम्मत को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकात से जो दूसरा फायदा हासिल हुआ वो ये है कि कायनात में और आका अलैहिस्सलाम की आमद से पहले रिश्ते तो पाए जाते थे, लेकिन रिश्तों की पहचान, रिश्तों की औकात और रिश्तों की अहमियत नहीं थी। हुजूर के आने से हमें पता चला कि कौन से रिश्ता कितना मुकद्दस है या किस रिश्ते का क्या मकाम है। बाप पहले भी होता था, बेटे पहले भी होते थे, बीवियां पहले भी होती थी, बेटी पहले भी होती थी, सास और ससुर पहले भी होते थे, दामाद पहले भी होते थे, बहन और भाई पहले भी होते थे। लेकिन अब्बे का मकाम क्या, अम्मा का मकाम क्या, औलाद के हुकूक क्या, बहन की इज्जत क्या, बीवी के हुकूक क्या, और अपने हमसाए के हुकूक क्या, सास और ससुर के हुकूक क्या, दामाद के हुकूक क्या, बड़े भाई के क्या हुकूक है, छोटे के क्या हुकूक है। ये सारे के सारे जो रिश्तों की जान और पहचान और जो रिश्तों का तकद्दुस, अदब और एहतराम आज इस उम्मत में पाया जाता है, ये रिश्तों की अगर पहचान और तकद्दुस और अदब और एहतराम और अहमियत जो हमें मिली है, ये ज़ाते मोहम्मद मुस्तफ़ा के सदके नसीब हुई है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने से पहले क्या था, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस कायनात में आकर इन रिश्तों को मुकद्दस कैसे बनाया। याद रखिएगा, बाप पहले भी था, माँ पहले भी थी, लेकिन ये नहीं होता था कि किसी ने ये समझा हो कि जन्नत का दरवाजा बाप है, और ये नहीं समझा जाता था कि माँ के कदमों के तले जन्नत है, और ये नहीं समझा जाता था कि बाप की दुआ कितनी अहमियत की हामिल है, और ये नहीं समझा जाता था कि माँ की दुआ कितनी अहमियत की हामिल है। ये नहीं समझा जाता था कि बाप मेरे सर पे एक साइबान और छत की तरह है, और ये भी नहीं समझा जाता था कि माँ मेरे लिए चलते हुए फर्श और जमीन की तरह है। सर पे छत ना हो तो हर किस्म की गर्दो गुबार इंसान के वजूद पे आती है, अगर पाँव के नीचे जमीन ना हो तो इंसान को चलने का ढंग संग और तौर तरीका नहीं आता था। बाप था लेकिन बाप के हुकूक और बाप का अदब नहीं था। अम्मा थी लेकिन अम्मा के हुकूक और आदाब का पता नहीं था। आमना के लाल आए, हुजूर की ज़ात पाक से हमें दूसरा फायदा ये हुआ कि बाप को जन्नत का दरवाजा बना दिया और माँ के कदमों के नीचे जन्नत को बिछा दिया। बाप को ये अदब और माँ को ये इज्जत और एहतराम मिली है तो वजूद मोहम्मद मुस्तफ़ा के सदके नसीब हुई है, वरना आका की आमद से पहले ये कुछ नहीं था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक सहाबी आया और आकर कहने लगा, आका आप मेरे वालिद बुजुर्गवार को नहीं समझाते। आका अलैहिस्सलाम ने पूछा क्या हुआ? कहने लगे, आका मैं सुबह शाम कमाता हूँ, सारा दिन मजदूरी करता हूँ, जब मैं शाम को घर लौटता हूँ तो मेरा बाप मुझे कहता है जल्दी कर मुझे पैसे दे। आका वो मुझसे पैसे मांगता है, आका वो मुझसे खर्चा मांगता है। मेरे बाप को समझाइए मैं जवान हो चुका हूँ, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे बेटे, मेरे अखराजात, मेरे वालिद को तो समझाइए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक सहाबी को भेजा कि इसके वालिद को बुला कर लो। उसके वालिद को बुलाया गया। जब वो रास्ते में आ रहा था उस वालिद ने उस सहाबी से पूछा कि यार मुझे मेरे आका ने क्यों याद किया? उसने कहा और तो कोई पता नहीं, तेरे बेटे ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने तेरी शिकायत लगाई है इसलिए। हदीस में रिवायात में आता है कि वो सहाबी वहीं पे बैठ गया, बूढ़ा सहाबी, और उसने कुछ जुमले कहे, फिर वो उठा। अब वो रोता भी जा रहा था और कुछ कहता भी जा रहा था। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंचा तो हुजूर ने बड़ी अजीब बात फरमाई। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबी मैं तेरा फैसला तो बाद में करूंगा और तुझसे सारी बात तो बाद में पूछूंगा, लेकिन बाबा जी पहले वो बात बताओ जो आप आते हुए रास्ते में अपनी जबान से कहते आ रहे थे। आका आपने तो नहीं सुना? मैंने तो बिल्कुल ऐसा अपनी जबान से वो जुमले कहे। आका आपको कैसे पता चला? वो एक पंजाबी के शायर ने कहा था, इल्म खुदा ने इन्ना दिता अकल विच ना आवे, अकल खुदा ने इन्नी दी इल्म विच ना आवे। अल्लाह ने आमना के लाल को वो फहम और फरासत, वो शऊर अता किया था जो कायनात के किसी इल्म में नहीं आ सकता, और अल्लाह ने आमना के लाल को वो इल्म अता किया था जो कायनात के किसी अकल में नहीं आ सकता। इसलिए कहा था इल्म खुदा ने इन्ना दिता अकल
विच ना आवे, अकल खुदा ने ऐनी दीती इल्मा विच ना आवे। ये आमना के लाल की खसूसियत थी। आका ने फरमाया तो रास्ते में क्या कहता आ रहा था? कहने लगा काली कमली वाले आका, ये छोटा सा था जब इसकी माँ का इंतकाल हुआ। मेरे आका, मैंने इसको माँ बन के पाला, मैंने इसको बाप बन के पाला। जब ये बड़ा हुआ मैंने इसके लिए मकान बनवाया। फिर आका मैंने इसकी शादी का इंतजाम किया। मेरी तरफ देखिएगा, रिवायात में आते उसने ये अपने कंधों के कमीज के दोनों किनारे पकड़े और पकड़ के कहने लगा आका, अगर मैं अभी आपके सामने अपनी कमर से कमीज उठाऊं ना, तो जो मजदूरी में सुबह से शाम किया करता था उसके निशान इस वक्त भी मेरी कमर पे मौजूद है। आका मैंने इसकी शादी की, फिर इसकी औलाद हुई, इससे ज्यादा मैं इसकी औलाद को उठाता था, इससे ज्यादा मैंने इसकी औलाद से मोहब्बत की। आका आज मेरी स्याही सफेदी में बदल गई, आज मेरे घुटनों की ताकत खत्म हो गई, आज मुझ में कमाने की सकत और कमाने की कुव्वत और ताकत न रही। लेकिन मैं घर में होता हूँ, मेहमान आ जाता है, फकीर आ जाता है, मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं होता। मैं शाम को इससे पैसे इसलिए मांगता हूँ कि बेटा मुझे पैसे दे, चाहे तू अगर घर में ना हो, मेहमान आए मैं खाना खिलाऊं, कोई फकीर मांगने के लिए आए मैं सदका और खैरात अदा करता रहूं। जब ये जुमले सारी के रात के सरदार इमामुल अंबिया ने उस बुजुर्ग सहाबी से सुने, रिवायात में आते हैं आका सलाम की आंखों से आंसू की बरसात थी। हुजूर ने सारा जुमला सुनकर उस जवान सहाबी को जिसने अपने वालिद की शिकायत लगाई थी सामने खड़ा करके जो हुजूर ने फैसला किया, उस फैसले के अल्फाज ये थे। आका ने फरमाया मेरे सहाबी अगर मुहम्मदी अदालत से अपने और बाप के मुतल्लिक फैसला कराना चाहता है तो मुस्तफा का फैसला ये है, अंता व मालूका ली अबीका, जब तक तू जिंदा है और तेरा बाप जिंदा है, तेरी जान का मालिक भी तेरा वालिद है और तेरे माल का मालिक भी तेरा वालिद है। अगर वालिद को ये हुकूक, ये अदब, ये एहतराम और ये मिल्कियत और ये इज्जत और आबरू मिली है तो ये भी कायनात के सरदार मोहम्मद मुस्तफा के सदके नसीब हुई। माँ का आका इस्लाम के आने से पहले क्या मकाम था? क्या उस वक्त माएं बच्चे नहीं जमती थी? क्या उस वक्त बच्चे अपनी माँ का दूध नहीं पीते थे? दूध माँ का पिया, जना माऊ ने था, अम्मा अम्मा भी कहते थे, लेकिन अम्मा के कदमों के नीचे जन्नत नहीं थी। सोचिएगा अगर मेरा शागिर्द अच्छा ना हो, मेरी औलाद अच्छी ना हो और मेरी मुआशरे में इज्जत ना हो, फिर तो मैं माँ को याद करूंगा। लेकिन मेरे नबी है जिनको अल्लाह ने बीवियां सारी के नाम से आला दी, बेटे आला दिए, बेटियां आला दी, जानिसार आला दिए, ताबेदार आला दिए। ये नबी बनकर, पैगंबर बन के, रसूल बन के मेरे आका गए, वापस सफर से आ रहे थे, अचानक सफर का रुख मोड़ा और सहाबा से कहा मेरे पीछे पीछे चलो। सहाबा का काफिला पीछे पीछे, आका मेरे आगे आगे। एक कब्र पे जाके रुके, हुजूर बैठे और जाकर कब्र को यूं गोद में लिया जैसे हम गांव तकिए को अपनी गोद में लेते। आका रोने लगे, इतना रे हिचकी बंदी, सहाबा भी रो रहे, किसी की जरूरत नहीं है। आका सलाम को रोके, सहाबा ने हजरत अबू बकर को इशारा किया, फरमाया अबू बकर तू मुस्तफा से पूछ ये पत्थरों को पकड़ के रोते क्यों है? आका से पूछिए इतना परेशान क्यों है और इस कब्र में क्या है जिसकी वजह से आप रो रहे हैं? आका सलाम को सिद्दीक ने जाकर कंधे पे हाथ रखा, आका उठे, हिचकी बंदी हुई। सिद्दीक ने पूछ लिया आका इन पत्थरों के नीचे क्या है? मेरे पैगंबर ने फरमाया अबू बकर तुम्हें नहीं पता, इन पत्थरों के नीचे मोहम्मद की माँ आराम कर रही है। ये मेरी माँ की कब्र है और ये किस उम्र में? 50 साल के बाद, 7 साल की उम्र में या 8 साल की उम्र में या 6 साल की उम्र में हुजूर की वालिदा का इंतकाल हुआ। बीवियां भी आला हो, शागिर्द भी आला हो, सारी के नात दीवानी हो, तब भी मेरा काली कमली वाला आका अगर अम्मा की कब्र पे खड़े होकर रो रहे हैं, हुजूर ने फरमाया काश मैं मोहम्मद की माँ जिंदा होती, मैं इशा की नमाज पढ़ने के लिए अपने कमरे में जाता और मैं फर्ज नमाज शुरू करके कहता अल्लाह अकबर, फिर मैं किरात शुरू करता अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हदीस के अल्फाज है, आका फरमाते जब मैं अल्हम्द पढ़ रहा होता, साथ वाले कमरे से मेरी माँ मुझे आवाज दे के कहती या मोहम्मद। आका रोए और रोकर जुमला कहा कायनात के लोगों अगर मेरी माँ जिंदा होती, मैं नमाज शुरू कर चुका होता और
میری ماں ساتھ والے کمرے سے مجھ محمد کو آواز دیتی، رب کعبہ کی قسم میں محمد نماز توڑ دیتا اور کہتا لبیک یا اماں جان، نماز بعد میں پڑھوں گا، پہلے آپ بتائیے آپ کا کیا حکم ہے؟ اماں کو یہ مقام ملا ہے تو محمد مصطفیٰ کی ذات پاک کے صدقے نصیب ہوا ہے۔ یہ رشتوں کی پہچان یہ حضور نے دی ہے۔ بیوی کا رشتہ کتنا مقدس ہے، بیوی کے حقوق کیا ہے، شوہر کے حقوق کیا ہے، کہ آج ہماری مستورات کو پتہ ہے کہ اللہ کے نبی نے اس کے شوہر کو مجازی خدا بنایا۔ کیا ہمارے مرد جانتے کہ اس بیوی اور شوہر کے رشتے کو اللہ کے نبی نے کتنا مقدس بنایا؟ میرے دوستو، کوئی رشتہ باپ کا، بیٹے کا، بہن کا، بھائی کا، کوئی رشتہ جنت میں نہیں بنا، دنیا میں بنے۔ سارے رشتوں میں میاں اور بیوی کا رشتہ یہ وہ مقدس رشتہ ہے جس کو اللہ نے جنت میں پیدا فرمایا۔ شاد مسکر انت وزوجک الجنہ، آدم تو اور تیری بیوی جنت میں رہو۔ اللہ نے اس رشتے کو جنت میں پیدا فرمایا۔ اور ایک جملہ اور دل پہ لکھ لیجئے گا، کوئی رشتہ کلمے کی بنیاد پہ نہیں بنا، کوئی رشتہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں بنا۔ اگر بیٹا مسلمان ہے، نعوذ باللہ باپ کافر ہے، وہ چاہے ساری زندگی کہتا رہے میرا باپ نہیں باپ نہیں باپ نہیں، لیکن وہ رہے گا باپ۔ باپ مسلمان ہے، بیٹا نعوذ باللہ کافر ہے، تو باپ چاہے کہتا رہے کہ یہ میرا نہیں میرا نہیں میرا نہیں، رہے گا بیٹا۔ بہن مسلمان نہیں، رہے گی بہن۔ بھائی مسلمان نہیں، رہے گا بھائی۔ کوئی رشتہ کلمے کی بنیاد پہ نہیں بنا، کوئی رشتہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں بنا، کوئی رشتہ اسلام اللہ اور اللہ کے رسول کی نام اور اللہ کے رسول کی ذات کی بنیاد پہ نہیں بنا۔ اس کائنات میں میاں اور بیوی کا رشتہ یہ وہ مقدس رشتہ ہے جو اسلام، کلمہ ایمان، اللہ اور محمد عربی کی ذات کے نام پہ بنا۔ اگر شوہر مسلمان ہے، بیوی نعوذ باللہ کافر ہوگی، سب سے پہلے نکاح ٹوٹے گا۔ شوہر نعوذ باللہ کافر ہو گیا، سب سے پہلے نکاح ٹوٹے گا۔ میاں اور بیوی کا رشتہ سب سے مقدس رشتہ ہے، اور اللہ کے رسول نے اس کو مقام کیا تھا؟ دو حدیثیں مجھ سے سنیے گا ذرا توجہ سے۔ آقا نے اس رشتے کو مقدس کتنا، پہلے یہ رشتہ کیا تھا؟ بیویاں پہلے بھی تھی، حضور کے آنے سے پہلے بھی تو شادی ہوتی تھی، لیکن ایام مخصوصہ میں ان بیویوں کو کمروں میں بند کر کے باہر تالے لگا دیے جاتے تھے کہ یہ حرام ہے، ان کے ہاتھ سے پانی نہیں پینا، ان کے ہاتھ سے کھانا نہیں کھانا۔ اٹھائیے سیرت کی کتابیں اور اٹھائیے وہ کتابیں جن کتابوں میں حضور کے آنے سے پہلے کے حالات ہیں۔ اپنی بیویوں کو شیشے کی دکانوں میں ننگا کھڑا کر کے ان کی عزتوں کے سودے کیے جاتے تھے۔ عورت کو یہ جو عزت والا لباس ملا ہے یہ محمد مصطفیٰ کے صدقے نصیب ہوا ہے۔ اور آقا نے بیوی کو مقام کیا دیا۔ مجھ سے دو حدیثیں توجہ سے سماعت کیجئے گا۔ آقا کی پہلی بیوی ہے، نام سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ہے، آقا کی ساری اولاد کی والدہ ہے سوائے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، باقی سارے حضرت ابراہیم جو حضور کے بیٹے ان کے، باقی ساری اولاد خدیجۃ الکبریٰ کے بطن سے پیدا ہوئی۔ ایک حدیث سننا بڑی عجیب ہے، حضرت خدیجہ کے جب انتقال کا وقت قریب آیا نا، حضرت خدیجہ نے اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور بلا کے کہا فاطمہ جی اماں اپنے ابو سے جا کر کہو کہ میں خدیجہ کا آخری وقت ہے، اپنے ابو سے جا کر کہو میرے مرنے کے بعد خدیجہ کو کفن کے لیے اپنے سر کا امامہ دو گے؟ میں آپ کے سر کے امامے کے کفن کے ساتھ قبر میں جانا چاہتی ہوں۔ اور اگلا جملہ بھی سنیے گا، کیوں کفن مانگا؟ وہ ان کے اللہ کے خوف کی وجہ سے کہا اس لیے کہ میں خدیجۃ الکبریٰ کو قبر کے جھٹکوں کا خوف ہے۔ خدیجہ کو، حضرت خدیجہ کہہ رہی ہے مجھے قبر کے جھٹکوں کا خوف ہے۔ اپنے ابا سے کہو مجھے اپنے سر کا امامہ دو گے کفن کے لیے؟ جو جواب آمنہ
کے لال نے دیا اس کو سنیے گا اور سمجھیے گا آمنہ کے لال کے وجود پاک سے اس امت کے رشتوں کو تقدس کیا ملا۔ آقا نے فاطمہ کو سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا بیٹی فاطمہ اپنی اماں کو جا کے کہے کہ حضور فرماتے ہیں ختیجہ تو میں محمد سے میرے سر کا امامہ مانگتی ہے، اگر تم میں محمد سے میرے جسم پاک کی چمڑی بھی مانگے تو میں محمد تجھے چمڑی دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ کیا بتایا آقا علیہ السلام نے، اور اگلا جملہ بھی سنیے گا۔ سیدہ فاطمہ نے کہا ابا جان اماں نے اس لیے مانگا، اماں کہہ رہی ہے مجھے قبر کے جھٹکوں کا خوف ہے۔ آقا نے فرمایا میں اپنی بیوی ختیجہ کی قبر میں خود سوؤں گا۔ اٹھائیے سیرت کی کتابیں، حضرت ختیجہ کا انتقال ہوا، غسل کفن دیا گیا، جنازے کا حکم ابھی نازل نہیں ہوا تھا۔ جب دفن کے لیے جب قبر تیار ہوئی آقا تشریف لائے، ختیجۃ الکبریٰ کی قبر میں سو گئے۔ پھر آقا اٹھے اور فرمایا میری ختیجہ کو میرے حوالے کرو، پھر ختیجہ کو لیا، پھر آقا نے قبر میں سلایا، پھر آقا دوبارہ قبر میں سوئے، اٹھے قبر کو بند کیا، باہر آقا نکلے، دو جملے ارشاد فرمائے۔ پہلا جملہ یہ ارشاد فرمایا کہ قبر کے جھٹکوں نے ختیجۃ الکبریٰ کو محفوظ کر دیا، ختیجۃ الکبریٰ کی قبر میں جھٹکے نہیں ہوں گے۔ دوسرا جملہ کہا میں محمد اپنی بیوی کی قبر میں سویا ہوں، باہر نکلا ہوں، میرے صحابہ سن لینا اللہ نے میری بیوی ختیجۃ الکبریٰ کی قبر کو میرے اللہ نے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا۔ یہ میرے نبی نے کیوں کیا؟ رشتے کا تقدس بتانے کے لیے، اور ایک حدیث ہے اس کو کھلے دل سے سننا۔ آقا ایک دفعہ حضرت عائشہ کو قریب کیا اور عائشہ سے کہنے لگے عائشہ جی آقا، عائشہ جی آقا، جب سے مجھے جبریل نے یہ بتایا ہے نا، جب سے مجھے جبریل نے یہ بتایا ہے نا کہ جنت میں عائشہ تیری بیوی ہوگی، جب سے جبریل نے مجھے یہ بتایا ہے کہ جنت میں عائشہ تیری بیوی ہوگی، جملہ سنیے گا نبی کا، جب سے جبریل نے مجھے یہ بتایا ہے کہ جنت میں عائشہ تیری بیوی ہوگی، عائشہ اس وقت سے میں محمد کو موت سے پیار ہو چکا ہے، اس وقت سے میں محمد کو موت سے پیار ہو چکا ہے۔ یہ ادب، یہ احترام، یہ بیوی کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا، یہ ادب اور احترام کے رشتوں سے دیکھنا، آج یہ بیویوں کو مقام ملا ہے تو محمد مصطفیٰ کی ذات اقدس کے صدقے نصیب ہوا ہے۔ یہ جنت کے رشتے، جنت کے رشتے۔ اچھا میں اپنی طرف ایک بات ہے، استاد جی بھی تشریف فرمائے، مولانا بشکور صاحب، مولانا احمد صاحب، علماء تشریف فرمائے۔ میرے ذہن میں ایک بات ہے، خطیب بندہ جو ہوتا ہے نا وہ پڑھتا کم ہے، سوچتا زیادہ ہے۔ میں یہ پڑھ رہا تھا کہ اللہ نے حضرت آدم کو پیدا کیا تو مرد کی 7 پسلیاں تھیں، پھر اللہ نے بائیں سائیڈ کی پسلی سے اللہ نے حضرت اما حوا کو پیدا فرمایا، تو مرد کی پسلیاں کتنی رہ گئیں؟ 6، اور عورت کی کتنی ہیں؟ 7۔ اب مرد کی پسلیاں 6 ہیں اور عورت کی کتنی ہیں؟ 7۔ لیکن جو میں سوچ رہا تھا، میرا اللہ تو قادر تھا، اللہ چاہتا تو پاؤں کی پنڈلی سے بھی عورت کو پیدا کر سکتا تھا، اور اللہ چاہتا تو سر کے حصے سے بھی اما حوا کو پیدا کر سکتا تھا۔ اللہ نے پسلی سے کیوں پیدا کیا، پھر بائیں سائیڈ کی پسلی سے کیوں پیدا کیا؟ میرے ذہن میں یہ آتا ہے کہ چونکہ بائیں سائیڈ پہ دل ہوتا ہے، اللہ نے حضرت آدم کے دل کی جانب ان کی بیوی کو پیدا کیا، نہ پاؤں کی جانب سے نہ سر کی جانب سے، یہ بتانے کے لیے کہ بیویوں کو دل میں رکھو، نہ ان کو سر کا تاج بناؤ، نہ ان کو پاؤں کی جوتی بناؤ، نہ ان کو پاؤں کی جوتیاں بنا کے رکھو کہ گھر میں کوئی ادب اور احترام نہ ہو، اور نہ ان کو سر کا تاج بنا کے رکھو کہ ان کو سر پہ چڑھا دو۔ سارے کے سارے رشتے ان کی وجہ سے بمال کر دو، باپ کا رشتہ، ماں کا رشتہ، بہن کا رشتہ، بھائی کا رشتہ، نہ ان کو سر پہ چڑھا کے رکھ اور نہ ان کو جوتا بنا کے رکھ۔ اللہ نے ان کو دل کی سائیڈ پہ پیدا کیا، یہ بتانے کے لیے بیویوں کو دل میں جگہ دے کے رکھو، نہ پاؤں کی جوتیاں بناؤ، نہ اپنے سر پہ چڑھا کے رکھو۔ یہ سارے کے سارے رشتوں کا تقدس جو ہمیں ملا ہے، یہ ذات محمد مصطفیٰ کے صدقے ملا ہے۔
ایک حدیث آتی ہے بخاری اور مسلم میں، متفقن علیہ حدیث ہے. آقا نے فرمایا، فرمان سننا، آقا علیہ السلام نے فرمایا جس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ الفاظ ہے کہ جس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جس کلمے کی بنیاد پر تم نے عورتوں کو اپنی بیوی بنایا، میں محمد تمہیں اس کلمے کا واسطہ دے کے کہتا ہوں اپنی بیویوں سے حسن سلوک کرنا، کل قیامت کے دن میں محمد جنت میں تمہارا استقبال کروں گا. صحابی نے حضور سے پوچھا آمنہ کے لال سب سے اچھا آدمی کون ہے؟ سب سے اچھا آدمی؟ حضور نے فرمایا تم میں سے سب سے بہترین آدمی وہ ہے جس کا معاملہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو. قرآن مجید میں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، بیویوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 11 شادیاں فرمائی، 11 شادیاں. ہر بیوی یہ سمجھتی تھی کہ سب سے زیادہ پیار حضور مجھ سے کرتے، اور آقا ایک کی تعریف تو کرتے، دوسرے کا رد نہیں کرتے تھے. مثلا اگر ایک بیوی نے سالن اچھا بنایا ہے تو آقا یوں نہیں کہتے تھے تو سالن اچھا بناتی ہے اس کو نہیں بنانا آتا، نہیں. آقا کیا فرماتے تھے؟ ہر کی فضیلت بیان کی. فرمایا اللہ تو نے مجھے 11 بیویاں دی ہیں اور میں نے 11 بیویوں کے حقوق برابر ادا کیے ہیں، لیکن میرے اللہ اگر تمہیں محمد کے دل کی کیفیت پوچھے تو میرے دل میں سب سے زیادہ اگر محبت پائی جاتی ہے تو ابو بکر کی بیٹی عائشہ کی پائی جاتی ہے. میرے دل میں سب سے زیادہ محبت سیدہ کائنات اماں عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ ساجدہ شاکرہ عابدہ عفیفہ عتیقہ کی پائی جاتی ہے. ایک بیوی سے فرمانے لگے جتنا کدو شریف اور گوشت اچھا مکس سالن تم بناتی ہو میں محمد کو کھانے میں بڑا مزہ آتا ہے. ایک بیوی کو فرمانے لگے، ایک بیوی کو آقا علیہ السلام نے فرمایا تیرے آنے کی وجہ سے جتنا محمد کے دین کا فائدہ ہوا اتنا کبھی محمد کے دین کا فائدہ نہیں ہوا. ایک بیوی کو فرمایا حق مہر میں محمد دے سکتا ہوں لیکن تو خود جتنا حق مہر ہے مجھے دے، پھر میں محمد تجھے واپس کروں گا. یہ سارے کے سارے جو محبت کی باتیں ہم عائشہ فرماتی ہیں. ایک دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں بیٹھے تھے، میں بھی تھی، تو مجھے حضور کہنے لگے عائشہ دوڑ لگائیں، دوڑ لو. اما کہنے لگی میں کیا کہا جی لگا لیتے ہیں. کہنے لگے اس وقت حضور کی ذرا طبیعت بوجھل سی تھی جس طرح بخار اور یہ موسمی ہوتا ہے. تو آقا علیہ السلام فرمائے او عائشہ دوڑ لگاتے ہیں. میں نے کہا کہاں تک لگنے کا؟ فرمایا یہاں سے لے کر وہاں تک. اما فرماتے میں دبلی پتلی تھی، آقا کی ذرا طبیعت بھی خراب تھی. جب دوڑ لگی تو میں عائشہ جیت گئی. جب میں جیتی، جب بھی میرے پاس نبی بیٹھتے میں کہتے آپ تو دوڑ نہیں سکتے، میں تو آپ سے دوڑ جیت چکی ہوں. ایک دفعہ مجھے بخار ہوا، طبیعت ذرا نہیں ڈالتی. آقا گھر میں تشریف لائے. آقا فرمایا حمیرہ. آقا نے کسی کے نام کو نہیں بگاڑا تھا اور کسی کے نام کو مختصر نہیں کیا تھا. اٹھائیے سیرت کی کتابیں، آقا نے ساری زندگی میں صرف ایک نام کو مختصر کیا، وہ عائشہ کا نام تھا. آقا محبت میں کہتے تھے میری عائش. جیسے کامران کو ہم کہتے ہیں نا کامی، ریحان کو ریحی، یہ محبت سے کہتے ہیں نا. کامران کو کامی کہہ دیتے ہیں، کامی یہ محبت سے کہتے ہیں. آقا نے ساری زندگی میں محبت سے نام لے کر کہا تھا میری عائش، ایسا نہیں کہا. فرمایا عائشہ. جب اماں فرماتی ہیں آقا میں صحت مند تھی، آقا کی ذرا طبیعت بوجھل سی تھی، تو آقا گھر میں میری طبیعت خراب تھی، تو آقا علیہ السلام مجھے کہنے لگے عائشہ جی دوڑ لگائیں. میں نے کہا میری طبیعت خراب ہے. آقا فرمانے لگے نہیں آج تو دوڑ لگے گی. تو میں نے کہا میری طبیعت خراب ہے، بخار ہے. نہیں عائشہ اٹھو دوڑ لگاؤ. مجھے زبردستی اٹھایا. جب میں اٹھ کھڑی فرمایا چلو میرے ساتھ دوڑ لگاؤ. اماں فرماتی ہے جب دوڑ لگائی میری ذرا طبیعت خراب تھی تو حضور مجھ سے جیت گئے. جب آقا جیتے تو جب بھی بیٹھتے تھے فرماتے تھے عائشہ میں محمد نے اپنے ہارنے کا بدلہ لے لیا، اب تو مجھ سے ہار چکی ہے میں جیت چکی ہوں. یہ محبت کی باتیں، یہ عقیدت کی باتیں، یہ ادب اور احترام کی باتیں اگر آج بیوی کو نصیب ہوئی ہے یاد رکھیے گا یہ ذات محمد مصطفیٰ کے صدقے نصیب ہوئی ہے. بہن بھائی کا رشتہ،
आका ने बहन और भाई के रिश्ते को कितना मुकद्दस बनाया। भाई के बारे में क्या फरमाया? ये हुजूर ने फरमाया बाप तेरा कब्र में सो जाए, तेरे बड़े भाई के वही हुकूक हैं जो अल्लाह ने तेरे वालिद के हुकूक रखे थे। ये बड़े भाई को अदब कहां से मिला? और बड़े भाई के लिए ये किसने फरमाया था? अगर तेरा बाप दुनिया से चला जाए तो अपने छोटे बेटों के साथ उस रवैये से रहना कि उनको अपने बाप की कमी महसूस ना हो। छोटों को बड़े का अदब बता दिया, बड़ों के लिए छोटे की शफकत का पैमाना बता दिया। बड़ों को हुकूक मिले, छोटों को अदब मिले। ये भाइयों के रिश्ते का जो तकद्दुस है ये भी नसीब हुआ है तो कायनात के सरदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारकात का सदका है। खलीफा हारून रशीद वो कौन था वो जिसने बड़े सहाबा को शहीद किया था? हज्जाज बिन यूसुफ। हज्जाज बिन यूसुफ ने 3 बंदूकें कत्ल करने का हुक्म दिया। 3 बंदूकें। बुढ़िया आ गई तो बुढ़िया आकर कहने लगी हज्जाज इनको माफ कर दे। तो हज्जाज ने पूछा ये 3 हैं कौन? कहने लगी एक मेरा शौहर है, एक मेरा भाई है और एक मेरा बेटा है। एक शौहर है, एक भाई है, एक बेटा है। हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा चलो इनमें से जिस एक के ऊपर हाथ रखेगी उसको माफ कर दूंगा, बाकी 2 की गर्दन उड़वा दूंगा। अब चुन, शौहर को चुनती है, भाई को चुनती है या बेटे को चुनती है? चुन। औरत बड़ी परेशान। शौहर, बेटा और भाई सोच के गई और जाकर भाई के सर पे हाथ रख के कहा इसको छोड़ दे, दोनों की चाहे गर्दनें उड़ा दे। हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कत्ल बाद में करूंगा, पहले मुझे वजह बता। कहा शौहर कत्ल हो जाएगा, अगर नसीब में हुआ तो अल्लाह और शौहर दे देगा। बेटा कत्ल हो जाएगा, नसीब में हुआ तो अल्लाह और बेटा दे देगा। जहां से भाई ने मिलना था वो सांचा अल्लाह ने तोड़ दिया है। जहां से भाई ने मिलना था वो कब्र की मेहमान बन चुकी है। शौहर भी मिल सकता है, बेटा भी मिल सकता है, लेकिन मुझे मेरा भाई नहीं मिल सकता। इसलिए दोनों की चाहे गर्दन उड़ा दे लेकिन मेरे भाई को माफ कर दे। हज्जाज को ये बात इतनी अकल को लगी, कहा बुढ़िया तेरी चलाकी ने मेरे दिल को मोम कर दिया। जा मैं ऐलान करता हूं मैंने तीनों को माफ कर दिया, तीनों को माफ कर दिया। आखिरी गुजारिश, हजरत कारी साहब भी आगे, हमने उनकी तिलावत सुननी। अल्लाह ने जो दीन और इस्लाम और मजहब और अल्लाह ने जो कुरान और शरीयत हमें अता की है, इस शरीयत पे अमल करना, इसको सीखना सिखाना सिर्फ मर्द की जिम्मेदारी नहीं है। जितनी मर्द की जिम्मेदारी है उतनी ही औरत की जिम्मेदारी है। मर्द मरे तो उससे भी कब्र में 3 सवाल होंगे, औरत मरे तो उससे भी कब्र में 3 सवाल होंगे। सवालों में कोई फर्क नहीं। मैं आपको एक अजीब बात बताता हूँ, उस्ताद जी तशरीफ फरमाए। मैंने एक जगह पे पढ़ा है, हुजूर के दौर में और हुजूर के जाने के बाद सहाबा कुल कितने थे? 1.25 लाख तकरीबन, 1,24,000 1,40,000 तक के सहाबा की तादाद आती है अहदीस की किताबों में, सीरत की किताबों में। इन 1.25 लाख सहाबा में से जो मुफ्ती सहाबा थे, जो फतवा देते थे, मसला बताते थे, उनकी तादाद है 149। कितने? सारे बोलो। जो मुफ्ती सहाबा थे, सारे सहाबा मुफ्ती तो नहीं थे। ये और बात है कि आज हमारे पाकिस्तान में हर बंदा मुफ्ती है। जे को डू गाली आमदन उकई को अलाम नहीं देंदा। बस मेरी राय दीन दे बारे ए है, मैं दीन दे बारे ए आ। मौलवी को तो बेचारे कोई पूछदा क्या नहीं भी तू 8 साल 10 साल पढ़ी, तू मसला नहीं सा। ये मसला बस जटा आपस में तय कर गए। असहाबे रसूल की 1.25 लाख जमात में से जो मुफ्ती सहाबा थे, मुफ्ती कितने थे? 149। ये जिस सहाबी को मसला पूछना होता अगर हुजूर तक ना जा सकते तो वो इन 149 सहाबा से पूछते। अगली बात सुनना मजे की, इन 149 सहाबा को अगर कोई मुश्किल पेश आती तो इन 149 में से बड़े मुफ्ती सहाबा थे 12। कितने? उन 12 में 4 खुलफाए राशिदीन भी हैं। ये बाकी मुफ्ती सहाबा इनसे आकर मसला पूछते। अब अगली बात सुनो, अगर आपने वो बात सुन के सुभान अल्लाह ना कही तो आप जैसा कंजूसी कोई नहीं।
اگلی بات سنو، سارے صحابہ اگر مسئلہ پوچھنا ہوتا 149 مفتیوں سے پوچھتے، 149 کو مشکل پیش آتی تو وہ کتنے سے پوچھتے؟ 12 سے۔ جملہ سنو دل پہ لکھنا، اور اگر ان 12 کو مشکل پیش آتی تو وہ پیغمبر کی بیوی سیدہ عائشہ سے پوچھتے۔ یوں کہہ لیجئے حضور کے دور مبارک میں سب سے بڑا اگر کوئی مفتی، سب سے زیادہ حضور کی شریعت کی پہچان اور سنان اور مسئلے کا ادراک جس نے رکھا اور جس نے پڑھایا وہ ایک عورت تھی، ابو بکر کی بیٹی تھی، پیغمبر کی بیوی تھی، نام تھا سیدہ عائشہ صدیقہ۔ ہماری عورتوں کو کتنے مسئلے آتے ہیں؟ آپ میں سے سارے قسم اٹھا کر، یا چلو قسمیں چھوڑو، گارنٹی دے سکتے ہو کہ قیامت کے دن ہم اس بات کے ذمہ دار ہیں؟ سارے یہ سوچ سکتے ہو کہ میری بیوی کو غسل کے فرض، نماز کے فرض آتے ہیں؟ گارنٹی دے لو، اپنے دل میں دے لو۔ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ میری بیوی کو نماز ٹھیک آتی ہے؟ جو باپ بیٹھے گارنٹی دے سکتے ہیں کہ میری بیٹی کو حلال حرام کا پتہ ہے، مسائل کا پتہ ہے، وہ دین پہ چلے گیا؟ اللہ نے اسلام اور ایمان میں اور ہم مسلمانوں میں جو سب سے بڑی درسگاہ اور جو سب سے پہلے سیکھنے کی جگہ بنائی ہے وہ میرے اللہ نے اماں کی گود کو بنایا ہے۔ جب مائیں سیدہ فاطمہ الزہرا جیسی تھی تو جھولیوں میں حسن و حسین کھیلا کرتے تھے۔ کون سیدہ فاطمہ؟ دو باتیں سن لیں۔ عشاء کی نماز پڑھی، حسن و حسین کو سلا دیا، جب سو گئے تو سیدہ فاطمہ نفل پڑھنے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ 1 پارہ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 سپارے پہلی رکعت میں سیدہ فاطمہ نے پڑھے، 15 پارے، 15۔ دوسری رکعت شروع کی، 16 17 18 چلتے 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 جب 28ویں پارے میں سیدہ فاطمہ پہنچی نا، ادھر مسجد کے دیوار پہ کھڑے ہو کر مؤذن رسول حضرت بلال نے فجر کی اذان دینا شروع کی۔ جلدی جلدی رکوع میں گئی، سجدے میں گئی، سلام پھیرا۔ جو جملہ سیدہ فاطمہ نے کہا اس جملے کو سنیے گا۔ سیدہ فاطمہ جو عورت ہے، عورت حضور کی بیٹی ہے، حسن و حسین کی اماں ہے، عجیب جملہ کہا۔ جب جلدی جلدی سلام پھیرا نا، میری طرف دیکھو، یوں ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، میرے اللہ تیری سردی کی راتیں لمبی تو بڑی ہیں، لیکن تیری سردی کی لمبی راتیں فاطمہ کے 2 نفل کو مکمل نہیں کرا سکی۔ پھر جھولی میں حسن و حسین کھیلے۔ ایک بزرگ گزرے توجہ سے، بیٹا پڑھ کے آتا سکول سے نا، یا تعلیم حاصل کر کے مکتب سے آتا، آ کر کہتا اماں روٹی تو دو۔ اماں کہتی بیٹا میں نے کہاں دینی ہے تجھے روٹی، روٹی تو تجھے اللہ دے گا۔ اماں کیا کروں؟ کہا بیٹا مصلی بچھا، جب نماز پڑھے گا نا تو پھر مصلی اٹھانا، نیچے سے توشہ مل جائے گا، وہ کھا لے۔ بیٹا جلدی جلدی وضو کرتا اور وضو کر کے نماز پڑھنا شروع کرتا۔ جب وہ سجدے میں جاتا تو ماں چپکے سے آتی، یا مصلی بچھانے سے پہلے چپکے سے اس کے مصلی کے نیچے توشہ رکھ دیتی۔ جب وہ سلام پھیر کے دعا کہتا، اللہ مجھے توشہ دے، اللہ توشہ دے، اللہ توشہ دے، یوں سلام ہاتھ پھیرا، اٹھایا مصلی، نیچے توشہ مل گیا، عادت بن گئی۔ ایک دن اماں کہیں چلی گئی رشتہ داروں میں، جس طرح لیٹ ہو گئی، بیٹے کے سکول اور مکتب سے آنے کا وقت ہو چکا، اب وہاں سے دوڑی کہ آج بیٹا آئے گا، مصلی بچھائے گا اور اللہ سے توشہ مانگے گا۔ جب مصلی اٹھائے گا تو توشہ نہیں ہوگا، تو آج تو میرے بیٹے کا یقین ٹوٹ جائے گا۔ ماں کہتی ہے میں جب گھر میں داخل ہوئی تو میں نے کیا دیکھا، میرا بیٹا مصلی پہ بیٹھا توشہ کھا رہا ہے، توشہ کھا رہا ہے۔ میں نے کہا پتر تجھے توشہ کس نے دیکھا؟ اماں جو اللہ روز دیتا تھا اسی اللہ نے آج دے دیا۔ بیٹا کیسے ہوا؟ اماں کوئی پتہ نہیں،
وضو کیا, مصلی بچھایا اور اپنے اللہ سے مانگا, اللہ آج تو توشہ زیادہ دینا, پہلے اماں تو ہوتی تھی, آج اماں بھی نہیں ہے. اللہ نے بڑا توشہ دے دیا. اور اس بچے کا نام پتہ کیا ہے؟ محبوب سبحانی حضرت پیر شیخ عبدالقادر جیلانی. پڑھیے عبدالقادر جیلانی کی تاریخ. یہ جیلانی کیوں بنا, یہ بہادر زکریا ملتانی کیوں بنا, یہ سارے کے سارے بزرگ اور علماء جو بڑے بڑے بن گئے تھے. امام ابو حنیفہ یتیم تھے, پڑھنے جاتے تھے اپنے استاد کے پاس, پاؤں میں جوتا نہیں تھا. تو ایک دن جب مدرسے میں گئے نا, بارش ہو گئی, جوتا نہیں تھا. آنے لگے تو استاد نے کہا, بیٹے تیرے پاؤں میں جوتا نہیں؟ کہنے لگا, استاد جی جوتا نہیں ہے. کیوں؟ یتیم ہو. استاد نے اپنا جوتا دیا, کہا بیٹا یہ جوتا پہن کے جا. استاد کا جوتا پہن کے چلے گئے. اگلے دن جب واپس آئے تو دیکھا جوتا پاؤں میں نہیں ہے. جوتا پاؤں, توجہ سے, جوتا پاؤں میں نہیں ہے. استاد نے پوچھا, بیٹا میں نے تجھے جوتا دیا تو گم کر لیا, جوتا کدھر ہے؟ میری طرف دیکھو. یہ سر سے یہ رومال کو ہٹایا, وہ دونوں جوتے سر پہ رکھے ہوئے تھے. بیٹا یہ کیا؟ میں نے پہننے کے لیے دیا تھا. کہا استاد جی میں گھر پہنچا, مجھ سے میری ماں نے پوچھا, بیٹا یہ جوتے کس کے؟ میں نے کہا استاد کے. کہا بیٹا جلدی جوتے اتار, استاد کے جوتے پاؤں میں پہننے کے لیے نہیں ہوتے, استاد کے جوتے تو اپنے سر کے اوپر تاج بنانے کے لیے ہوتے. استاد جی یہ جوتا میری ماں نے مجھے پاؤں میں نہیں پہننے دیا, میری اماں نے استاد کے جوتوں کو میرے سر کا تاج بنا دیا. یہ سکھاتی تھی اماں. یہ گھر کا ماحول ہوتا تھا. جب میرے گھر میں قرآن کی تلاوت نہیں, ماں نے نماز نہیں پڑھی, باپ نے نماز نہیں پڑھی, میرا بیٹا کیا بنے گا؟ یاد رکھیے گا, اس دور میں گھر جنت وہ ہے جس گھر میں اللہ اور اللہ کے رسول کے دین کے تعلیمات ہو. زندہ کریں گے آپ انشاءاللہ. اس کا سب سے آسان طریقہ 2 طریقے ہمارے اکابر علماء بتاتے ہیں. پہلا, ہم جماعت میں جاتے ہیں, سہ روزہ لگاتے ہیں, چلہ 4 مہینے لگاتے ہیں, کل خانے میں آگے وہاں بیان سن لیا, مسجد میں گئے وہاں بیان سن لیا, ہماری مستورات تک دین کی باتیں نہیں پہنچی. تو سب سے پہلے کوشش کرو کہ خود بھی سہ روزہ لگاؤ اور اپنی بیویوں کو بھی اللہ کے راستے میں 3 دن اس نیت سے لے کر جاؤ کہ یہ دین سیکھ جائے. دوسرا یہ ہے کہ اپنے گھر میں فضائل اعمال کی تعلیم ہم شروع کریں, ان کو مسائل بتائیں. اور تیسرا اور سب سے اہم, اس وقت مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ بھائی شیر محمد صاحب اور ہمارے یہاں کے جو امام صاحب ہیں وہ بتا رہے تھے کہ اس مدرسے میں بچیوں کی تعلیم کا سلسلہ شروع کر دیا, جو بچیاں یہاں پہ پڑھتی ہیں. یاد رکھیے گا, ہمارے وہ پیر صاحب ہیں وہ فرمایا کرتے ہیں, مرد کی تعلیم فرد کی تعلیم, عورت کی تعلیم خاندان کی تعلیم کے برابر ہے. جن گھر میں عورتوں کو دین کا پتہ نہیں ہوگا وہاں نسلوں کی بربادی کا خطرہ ہے, اور جن عورتوں میں دین زندہ ہوتا ہے وہاں کی نسلیں اللہ پاک علماء قرہ حفاظ دیندار پیدا فرماتے. آپ سب کریں گے انشاءاللہ کوشش. تو یہاں پر جو مستورات کی تعلیم کا سلسلہ شروع ہے, اس سے فائدہ اٹھائیے, اپنی بچیوں کو بھیجیے, عالمہ کے ذریعے وہاں پہ دین اسلام کے مسائل کو سیکھنا, قرآن کو اچھے انداز سے پڑھنا. ہماری عورتوں کو قرآن نہیں پڑھنا آتا, ہم پنجابی میں قرآن پڑھتی ہیں. ہمارا ایک بابا وہ پنجابی میں اذان دیتے, یا سہادو انہ محمد رسولہ. تو میں نے اسے کہا یہ اذان کس میں دیتے؟ کہتا تینوں نہیں پتا سی پنجابی چ بھی اذان شروع کی تھی. اسی ہم پنجابی چ تا نہیں سارا کام کرنا, قرآن ہی پنجابی چ پڑھیے تے اذاناں بھی پنجابی دئیے تے گلاں بھی پنجابی چ کریے. کوئی ساڈیاں ہور ذمہ داریاں بھی تو سن, تو سارے کریں گے انشاءاللہ کوشش. اور ہم نے کیا کرنا ہے, حضور کی ذات کے آنے کا سب سے پہلا فائدہ ابدیت ہے, اور ابدیت کا سب سے پہلا تقاضا 5 وقت کی نماز ہے. پڑھیں گے انشاءاللہ نماز, سارے پڑھیں گے انشاءاللہ. وہی اپنے والد مرحوم کی آخری بات سنا کر اجازت چاہتا ہوں. میں مدرسے میں پڑھتا تھا تو میرے ابو جی نے مجھے بولا کہ اورے میں چلا گیا. میں نے کہنے لگے نمازی نے کنیاں قسمیں نے, نمازی نے کنیاں قسمیں. میں کہ ابو جی میں تو نہیں پتا. کہنے لگے نمازی نے 3 قسمیں. میں کہ ابو جی کیڑیاں؟ کہنے لگے 68 نمازی, 8 نمازی, 360 نمازی. میں کہ ابو سمجھ نہیں آئی, 68 کی تے 8 کی تے 360 کی. فرمان لگے پتر جڑا ہوئے 5 وقت دا نمازی اے ہے 68 نمازی,
جڑا جمعہ 8ویں دن مسجد چاہے اے ہے 8 نمازی، تے جڑا سال بعد عید پڑھن آوے اے ہے 360 نمازی۔ میں جامپور گیا پروگرام پہ تو ایک مفتی صاحب مجھے کہنے لگے آپ کے ابو جی بھول گئے ایک نمازی اور بھی ہے۔ میں نے کہا کون سا؟ کہنے لگے کھاٹ نمازی۔ میں نے کہا کھاٹ کا کیا مطلب؟ کہتا خالی جو علاقے کے جنازے پڑھتا ہوں۔ تو ہمارے بھی ہیں نا ایسے لوگ، میں سیاست کروں گا تو جنازوں کا خیال کرنا، میں تجارت کروں گا تو جنازوں کا خیال کرنا۔ اب میں استاد جی رفیق صاحب سے نہیں پوچھتا، مولانا عبدالشکور صاحب سے، مولانا احمد صاحب سے، مولانا ظفر اللہ صاحب سے، ہمارے بابا جی تشریف فرمائے محسن، ان سے، قاری نصر، ان سے نہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں اپنی پسند بتانا، مولویوں کا کوئی زور نہیں ہے۔ زندگی کھاٹ والی اچھی، 360 والی اچھی، 8 والی اچھی یا 68 والی اچھی؟ سارے بولو گے کون سی زندگی اچھی ہے؟ دیکھ لو، میں نہیں کہہ رہا، آپ چن رہے ہیں، آپ کو کوئی علماء مجبور نہیں کر رہے۔ کون سی زندگی ہونی چاہیے؟ کون سی؟ اے مکان اچھے کیوں بنوین زندگی ٹھاڑ دی، کپڑا چنگا کیوں زندگی ٹھاڑ دی، جتی چنگی کیوں زندگی ٹھاڑ دی، گڈی چنگی کیوں زندگی ٹھاڑ دی، مکان اچھا کیوں زندگی ٹھاڑ دی، تجارت کیوں ٹھاٹ واسطے، سیاست کیوں ٹھاٹ واسطے، ساری چیزیں یہ ٹھاٹ کے لیے کرتے۔ پھر آئیے اللہ نے ایک ٹھاٹ کی زندگی اپنے حکم رکوع اور سجدے والی اس نماز کو پورا کرنے میں اللہ نے رکھی ہے۔ سارے کریں گے انشاءاللہ کوشش، اور نماز پڑھیں گے سیکھ کر، آئے پڑھیں گے تب جب آتی ہوگی، آئے گی تب جب سیکھیں گے۔ سیکھنے کا بہترین رستہ یہ مسجد اور یہ مدرسہ ہے۔ بڑے ہو گئے، سفید داڑھی ہوگی، بابا جی بن کے نماز نہیں آتی، اللہ نے عزت اور پردے کا ایک رستہ یہ چلتا پھرتا مدرسہ جو تبلیغی جماعت کی صورت میں اللہ نے ہمیں یہ نصیب کر دیا، اس میں جائیے، جا کر دین کو سیکھیں گے، عمل کریں گے، اللہ پاک انشاءاللہ ہماری دنیا کو بھی بہتر فرمائیں گے اور اللہ ہماری آخرت کو بھی بہتر فرمائیں گے۔ جو جملے کہے اللہ پاک اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہماری زندگیوں کو، ہمارے گھر کی زندگیوں کو اللہ پاک دینی اور جنتی ماحول کی زندگی بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔